واحد میرے ہاتھ سے پیالے کو نہ دیکھ، یہ دیکھ کر سر بہار ٹوٹا ہے۔ میں مصدق بابا ہوں، ہو تو حیا، ہاں انا ہے وہ دبی رے نفس و دارا اے حیا، شور جس کا گرم دل گل بانگ جس کی سر درا، کیا زمین کیا آسمان جس کی جنوں میں کائنات، جس پر مبنی جذبہ حفظ حیا کو ابتدا، اسی کے باپ پن سے ہے کلاہ زندگی، یہ رسول دین انسان ہے الہی، یہ انا ہے وہ قدم جو ڈگمگا سکتا نہیں، جس میں استثناء کے ہاتھوں جھولا سکتا نہیں، یہ کسی طوفان کو خطرے میں لا سکتا نہیں، یہ چراغ داوری ہے جن ملا سکتا نہیں، یہ دلوں کی آبرو یہ ولولوں کی جان ہے، رہنے نفس آدمی پر یہ انا قرآن، کتنی برہمی ہو آپ کتنی اب تری، ہاں کتنا ہی بھگوں نے گردشیں اب نا کی، ہاں کتنی ہی بلاؤں میں گھری ہو زندگی، پھر بھی جینے کی دعائیں مانگتا ہے آپ، ہر سراتا دل ملاتا بل بلاتا ہے بشر، زندگی کو پھر بھی سینے سے زندگی ازداد کا پیمان لطف و اتفاق، ایک ہما ہنگی میاں نے جذبہ وصل و فراق، ایک اٹل میثاق ماں بہن جنود و انشقاق، خیر و شر کا صلح و نامہ نو سر سر کا دفاع، عہدِ وفا ہے زندگی، شبنموں عہدِ وفا ہے زندگی، دیکھیے تو خود پرکھیے تو خدا، ناچتی گاتی ہوئی، ایک سنہری تان کی زنجیر
فل کھائے سنہری تان کی زندگی دل کھائی ہوئی ایک انگڑائی کھنک کے پل پہ سہرائی یہ
मंगलादा फरमाई कि आप के तो ना बदू ने मौज दम दम कर दिया, आप के तो ना बदू ने दम दम कर दिया, बहतियों को हाँ मिले दहती से मोहकर कर दिया, खाक को नसरी बनाया शाम को जम कर दिया, जम कर दिया, सुर्ख चोलों को निचोड़ा मौज दम दम नहीं
کربلا تیرے نظام فکر کی میرا کربلا تیرے نظام فکر کی میرا آشنا بہرے صداقت کا حسین ابن علی مدرسہ درس شہادت کا ابن علی موجدہ فکری نجابت کا زین ابن علی حوصلہ تیری نبوت کا حوصلہ تیری آشنا بہرے صداقت کا حسین ابن علی مدرسہ درس شہادت کا موجدہ فکری نجابت کا حسین ابن حوصلہ تیری نبوت کا جس نے بجھنے دی نشم آدمیت وہ غیر سانس جس کے دم سے لیتی ہے مشیت اخذ کرتا تھا ہم سے شادمانی وہ جس کی اب تک ہے دلوں پر حکمرانی وہ موت تھی جس کی نگاہوں میں سہانی وہ تشنگی سے جس نے پی تھی زندگانی سرخ انگاروں کو جس نے خاص کر کے رکھ دیا جس نے شاہی کا گریبان تو چراغوں کو بجھا کر جگمگایا وہ ہے تو چراغوں کو بجھا کر وہ ہے آنکھوں کے سائے میں جو مسکرایا وہ ہے ہاتھ سے جس نے محمد کو جگایا وہ حسین ڈوبنے سے جس نے قرآن کو بچایا وہ حسین گوتی جس نے کمر سلطان بیعت خاکی سلطان بیعت خاکی جس نے لا پر چاندنی چھٹکائی اللہ ہمت ہے حسین سورہ اخلاص قرآن صداقت ہے حسین منبر تصدیق تکمیل رسالت پشت خوف مرگ پر مہر نبوت ہے اے میرے پروردگار آدمیت السلام السلام اے داور یوم شہادت ان برستا ہے صداقت کا تیرے گردار فکر میں صحت ہے تیرے عابد دیوار عابد دیوار آب جنت سیر ہے جو سبز و انہار سے مانگتی ہے بھیک تیرے سایہ دیوار اے خطیب اوج پارا کے نواسے السلام اے میرے تسلیم دراغوں زیادے آدھو سمود سمرو تیغ و علم جو خرائے نہ محمد کے نہ بدلے پشتے سجلے سیت تو دریان سے تو ٹوٹ گیا نہ ٹکرائی تو گرداب کا دم ٹوٹ گیا آل محمد پر روکا پانی پیاس کے ابر سے یوں ٹوٹ کے برسا پانی سے بھلک سے حکومت میں دلایا پانی ہو گیا سر سے شہنشاہ سے داری میں اورنگ لا
نبی نگی ڈوب گئی آسمان سے جو لڑی دیو زمین یہ خون میں جو دلیروں کے سفینے آئے جن پیاسے جو لہو موت کا پینے شہریاری کو پسینے پر پسینے نبے آقا یہ ابلیس حوض چھوٹ گئی فقر کی ضرب سے شاہی کی کمر اللہ اللہ جہاں کو حسینی اصحاب جن کے دریائے شجاعت میں دو عالم غرقاب اکبر و ابن مظاہر کا نہیں کوئی جواب وہ لڑک بن کی جوانی یہ بڑھاپے کا جواب دونوں جاباز سے دونوں ہی جری کیا کہنا مشعل شام و چراغ سحری بچرے دل میں لیے ایک سمندر تھے حسین ذات واحد میں سنے تھے ہوئے لشکر سمندر تھے حسین دین آداب رفاقت کے پیمبر تھے حسین جان دینے کو جب آئے تو بہار پر فرشتوں کے یہاں آج بھی خم ہوتے ہیں ایسے انسان رسولوں میں بھی کم ہوتے ہیں کربلا اب بھی ہے ایک کھوج ربا انگارا اپنے پانی میں لیے آگ کا جولا آرا برق آتش کا ابلتا ہوا ایک فوارا ایک ملتا ہوا خون شہدا کا دھارا رنگ اٹھتا نظر آتا ہے جہاں داروں کا میں برستا ہے یہاں آج بھی تلوار کربلا آج بھی ہے ایک لگاتار پکار ہے کوئی پیروی ابن علی پر تیار ہے کوئی پیروی ابن علی پر تیار اصل حاضر میں یزیدوں کا نہیں کوئی شمار تم مسلوں پہ ہو تم مسلح بدگانو ہو مسلح اشرار تیرے ماتم میں کہیں تیغ کی جھنکار نہیں لپن نالے ہیں مگر ہاتھ میں جو کربلا میں اثر باغ جنا آج بھی ہے بوئے انفاس مسیحا نفسا اس نے رنگین یہ خونی کفنا آج بھی ہے صبح عاشور کی گل بانگ اذان اس پر اسرار خاموشی ہے پر شام تک صبح کے دوش ہے شام غریباں اب تک کربلا اب بھی بہر وقت کربلا اب بھی سرے وقت پر لہراتی ہے زلف کی طرح خیالات میں بل کھاتی ہے خاموشی رات کو جس وقت کے چھا جاتی ہے دل زینب کے دھڑکنے کبھی ضرورت سے جو سونگا سا لپک جاتا ہے ایک قرآن بلندی پر نظر اب بھی ایک سم سے اٹھتا نظر آتا ہے دھواں بیبیاں چند کھلے سر نظر آتی ہیں یہاں ایک گوشے میں ہے گونجی ہوئی آواز اذان ایک پھریرا ہے سیاہ پوش فضا پر غلطاں چند سائے نظر آتے ہیں خرامات بھی ایک زنجیر کی جھنکار ہے لرزاں اب باقی بندہ کہتا ہوں کربلا اب بھی حکومت کو نگل سکتی ہے کربلا سر سے کفن باندھ کے جب آتی ہے
वो कते अर्व समावा पत्या जाती है, तुम बन पास पौलाद को बरमाती है, तबरो तीर को खतरे में नहीं लाती है, चौके नेजे पद्वालम को हिला देती है, करबला मौत को दीवाना बना देती है, करबला भी हुकूमत को निगल सकती है, करबला तख्त को तलवों से मसल सकती है, करबला खाब हार को क्या आंख बचल सकती है, करबला वक्त के धारे को बदल सकती है, करबला कलए फाराग है जर्रारों का, करबला नाम है चलती हुई भी। बहुत गौर से सुनिए, मैं कुरान पढ़ रहा हूँ, कुरान पढ़ रहा हूँ। अब तक हदीस को पेश करने की जरूरत नहीं हुई, और जब हदीस को पेश करूंगा तो फिर अर्ज करूंगा कि कहाँ तक कुरान से मुआफिक है और मुताबिक है। यह इंसान की अहमियत देखिए, इंसान का मकाम देखिए, जी रहा है तो मसूल है, कब्र में है तो मादूम नहीं है, अदम नहीं है, है कुछ है। अच्छा, या यूहन्नास, ऐ इंसानो, इन कुंतुम फी रैबिम मिनल बास, अगर तुमको शक हो गया है कि तुमको कैसे उठाया जाएगा, अगर तुमको शक है, इन कुंतुम फी रैबिम मिनल बास, अगर तुमको यह शक है कि मरने के बाद कैसे उठाया जाएगा, तो जरा गौर तो करो, इन्ना खलकनाकुम मिन तुराबिन, हमने तो तुमको मिट्टी से बनाया, सुम्मा मिन नुत्फते, फिर नुत्फे से बनाया, सुम्मा मिन अलाकतिन, फिर बस्ता लहू से बनाया, सुम्मा मिन मुज़गतिन मुकल्लकतिन व गैर मुकल्लकतिन, फिर गोश्त का लोथड़ा बना, कभी हमने चाहा तो उसकी शक्ल दुरुस्त हो गई, कभी हमने नहीं चाहा तो शक्ल ही बिगड़ गई। मुज़गतिन मुकल्लकतिन व गैर मुकल्लका, कभी खिलकत ना तमाम छोड़ दी, व नुकिर्रो फिल अरहाम मा नशा इला अजल मुसम्मा, हमने अरहाम मादर में इन नुत्फों को रख दिया एक खास वक्त तक, जब तक के हम चाहते थे, सुम्मा नुखरिजुकुम तिफला, फिर तुम तिफल बने, सुम्मा नुखरिजुकुम तिफला, सुम्मा तबलुगु अशुद्दकुम, फिर तुम अपने कमाल पर आए, जवानी की मंजिल पर आए, वमिनकुम मन युतवफ्फा, तुम में से कुछ मर गए, وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمَرِ لَكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا, اور تم میں سے کسی کو اتنا بوڑھا بنایا, اتنا بوڑھا بنایا کہ سب کچھ پڑھ لکھ کے اس نے بھلا دیا, علم ختم ہو گیا, لَكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا, اب کچھ بھی یاد نہیں ہے, تَرَى الْأَرْضَ هَامِدَةً, اور یہ نہیں تو تم نے مردہ زمینوں کو دیکھا ہے, जमीन बंजर वीरान जिसको कहते हैं, फैजा अंजलना अलैहा अलमा फहतज्जत वरबत वअंबतत मिन कुल्ली ज़ौजिन बहीद, हमने पानी को नाजिल किया, एक मरतबा इसमें नमू की कैफियत पैदा हुई, बालीदगी आई, सरसब्जी हुई, और एक मरतबा यह जमीन आबाद हो गई, बिअन्न अल्लाह हुवल हक वअन्नहु युहयी अलमौता, अब तो समझ गए कि वो किस तरह मुर्दों को जिलाता है, मिट्टी से बनाया, नुत्फे से बनाया, अलके से बनाया, मुज़गे से बनाया, मुर्दा जमीनों को जान दे दी, और वो युहयिल मौता, वो मुर्दों को भी जिलाएगा, अन्नहु अला कुल्ले शयइन क़दीर, वो हर चीज पर क़ादिर है। अब गौर कीजिए, इरशाद होता है, वो अन्नस्साअता आतियतुन, और याद रखो क़यामत आने वाली है, आने वाली है, वो अन्नल्लाह यबअसु मन फिल कुबूर, और खुदा उठाएगा उनको जो कब्रों में हैं, कब्रों को मिटाने वाले तो पहले कुरान में से ये जहां जहां कुबूर का लफ्ज है उसी को मिटा दें,
ان اللہ یبعث من فی القبور, اور قبروں میں جو بھی ہوں گے اللہ ان کو اٹھائے گا. یہ نہیں بتلایا کہ آپ کی دور میں جو قبریں بنی آپ کے دور میں ان کو اٹھائے گا, یا فرعون کے دور میں جو قبریں بنی ہیں ان کو اٹھائے گا, یا آدم کے دور میں جن کو دفن کیا گیا ان کو اٹھائے گا. کہا گیا کہ قبروں میں جو ہیں ان کو اٹھایا جائے گا. تو اے انسان, رحم کر اپنے حال پر, پہلے اپنے آپ کو تو پہچان. انسان جوانی میں جب اٹھلاتے ہیں, ہر گام پر ہر موڑ پر چکراتے ہیں, جب سیب میں جینے کا گر آ جاتا ہے تو فضل خدا سے لوگ مر جاتے ہیں. آپ کی خدمت نظر ہے. گیتی کو بلاؤں سے اماں دو یارو, اوراد کو ہوٹوں پر تکا دو یارو, طوفان رک جائے گا پکارو یاہو, آندھی تھم جائے گی اذان دو یارو. ہاں دو سے طریقت ہے بہت ناہموار, کو سارے شریعت کا اٹھائے کیا بار. در اصل تصوف ہے ازا کے گھر سے, در اصل تصوف ہے ازا کے گھر سے سوبے نغمات ایک مستانہ فرار. جب صبح کو سنتا ہوں کٹیلی کوکو, پلکوں پر بدلتے ہیں ستارے پہلو, تفعیل کے آغوش میں در آتی ہے چوتھی کی دلہن کی رسم آتی ہے. اس طفلِ جمیل کی کہ نہ پوچھو انداز, ہر منہ بدن ہے کھنکتا ہوا ساز, اس طرح مسوں میں نعرہ زن ہے مستی, سبزے پر ترسنے کی ہے گویا آواز. ایسا نہ ہو صبح منہ بنائے اے دل, ایسا نہ ہو ممکن ہے کلی نہ مسکرائے اے دل, جنگل کی ہواؤں میں دھڑکنے والے, جنگل کی ہواؤں میں دھڑکنے والے خیت ابیض نہ ٹوٹ جائے اے دل. ایک آہ خفی سے پرفشاں ہے گلشن, گل بانگ طلوع میں ہے طرفہ گھٹن, میری مجہ نم پہ یوں نور سحر, جس طرح ہری دھوپ شبنم پہ کرن. ڈالا میری لے نے کل دلے حق میں شگاف, اٹھا میرے انفاس سے کعبے کا غلاف. یہ واقعہ اس وقت ہوا
جب بن میں منہ بند کلی کھول رہی تھی مبارک کانوں پہ کانوں کو برستے ہوئے روم دیتی ہے, کانوں کو برستے ہوئے روم دیتی ہے, انفاس کو بجتی ہوئی دھن دیتی ہے, اس کے لب رنگی پر مچلتی لگنت, اس کے لب رنگی پر مچلتی لگنت آواز کی چندریوں کو چندری, کانوں کو برستے ہوئے دھن دیتی ہے, انفاس کو بجتی ہوئی دھن دیتی ہے, اس کے لب رنگی کا مچلتی لبنت آواز کی چندریوں کو سن نکالیے. جی نہیں آپ احساس سنائیے. جی ہاں آپ میں کیا کروں, پڑھنے جا رہے ہیں آپ بھی کچھ پڑھیں گے تو میں بھی کچھ کہوں, میں بھی نہیں کہوں سے میں تو نہیں کر لوں گا نا, میں تو آج انتقال فرما رہا ہوں, میں تو کچھ سنائیے کوئی چیز تو سناؤ. بھائی کچھ تو شیر سنا دیتے, کوئی ایپ ہے زندگی کا عجیب عالم ہے, کیا کہیں اس کو کوئی بتلائے, کیا کہیں اس کو کوئی بتلائے, خواب میں جیسے کہہ کے کوئی غزل یاد کرتے ہوں اور نہ یاد آئے, بہت بہت خلقت آدم کے ہے جانی ارادے میں, الہی خلقت آدم کے ہے جانی ارادے میں, کروڑوں ہوتے فتنے ہیں غلطا ہم نہ کہتے تھے, کروڑوں ہوتے فتنے ہیں غلطا ہم نہ کہتے تھے, جھلس جائیں گی اربوں کھیتیاں انفاس آدم سے, بکھر جائے گا یہ سی رادا اس ہر سی رادا اس کی زلف برہم سے, نچوڑے گا یہ شولے دامن شاداب شبنم سے, دامن شاداب شبنم سے زمین پر اس حباب یک نفس کے رقص پیہم سے, دمادم آئیں گے طوفاں بہ طوفاں ہم نہ کہتے تھے, دمادم آئیں گے طوفاں بہ طوفاں ہم نہ کہتے تھے, بنے گا خالق ترکاں ہی نہ خالی حلقے لذت, خرابات مغاہی میں نہ گونجے گی غنائیت, یہ لے بڑھ جائے گی اتنی کہ بہرے مستی و عشرت حرم میں بھی ہے دارالامان عفت و عصمت, جلائی جائے گی شمع جلائی جائے گی قندیل ہم نہ کہتے تھے,
اب کیا بتائیں. گلے تک ڈوب جائے گا بشر طغیانی شر میں. طغیانی شر میں یہ اٹھ کر صبح کے ہنگام منہ دیکھے گا خنجر میں. سجا دے گا بتوں کی انجمن مولا تیرے گھر میں, اور اس کے ساتھ ہی توحید کی زلف معمبر میں چھڑک دے گا انگاروں کی افشا. گزر جائے گا پانی فرش کا عرش معلی سے, درک جائے گا عقبا کا پیالہ سنگ دنیا سے, گرے گا نخل تقویٰ سرسرے اسیاں کے ایماں سے. اور کبھی ذوقِ جہاں بانی کبھی دستِ زلیخا سے پھٹے گا حضرت نائب کا دعویٰ. ہم نہ کہتے تھے یہ پیہم بدھ بدائے گا عطا ہوگی اگر جنت, خجل ہوگا تیرا احسان چھیپے گی تیری رحمت, نہ ہوگا شکر پر مائل کبھی یہ اہرمن زینت. کی بہے گا ججلے درما مگر یہ کافر نعمت, یہ کافر نعمت کرے گا شکوے درد فراوا. یہ گراہ اہل اسیا ہی نلے سے بلبلائے گا, ٹکوروں سے ضلع خاصان حق بھی جھنجھنائے گا. سیاہ مستی کا قلزم جب رگوں میں جھاگ اڑائے گا, جہاں سے رہبران خضر صورت ڈوب جائے گا درون قلزم غول بیابا. ہم نہ کہتے تھے گریں گی بجلیاں صدق و صفا کے آشیانوں پر, خسو خاشاک کا ہوگا تسلط گلستانوں پر, صدائے کافری ٹھونگے لگائے گی اذانوں پر. اذانوں پر اڑے گا رایت سرکار حق صرف آسمانوں پر, اڑے گا رایت سرکار حق صرف آسمانوں پر, زمین پر سب ہوگی مہر شیطان. جی ہاں وہی ہے, اس پر تو لا طالب وغیرہ کہتے چپ کر دیا, کیا کرے. طلب کے تیر جوڑے جائیں گے دل کی کمانوں میں, نہ ٹھہریں گی تمنائیں گھڑی بھر آشیانوں میں, کلے چلتی رہیں گی بلبلوں کے کارخانوں میں, بھلکتی ہی رہے گی خواہشوں کی آگ جانوں میں, رہے گی آرزو غلطان پیشہ. ہم نہ کہتے تھے رہے گی آرزو غلطان پیشہ, جی سرے آفاق اپنے آستانے پر جھکا کر بھی,
قریب کی طاقتوں کو قبضے قدرت میں لا کر بھی نظام بے قرار نے یہ تیو گردوں پر چھا کر بھی متائے لا زوال ثابت و سیار پا کر بھی رہے گی آرزو غلطان و پیدا ہم نہ کہتے تھے الہی خلقت آدم کے ہے جانی ارادے میں کروڑوں ہونٹے فتنے ہیں غلطاں ہم نہ کہتے تھے دلوں میں آرزوے آزری دھومے مچائے گی دھومے مچائے گی دیارے شرک میں نوے بشر ماتھے بسائے گی بسائے گی حیات الہاد کی چولی پہن کر مسکرائے گی حیات الہاد کی چولی پہن کر مسکرائے گی ہوا دامان کافی چوم کر یوں سنسنائے گی ادھر جائے گا کعبے کا گرہوا ہم نہ کہتے تھے گرہوا ہم نہ ڈبوئے جائیں گے اعمال صالح جوئے غفلت میں نہ رہنے پائے گی ایک شمع بھی طاقِ رسالت میں تیرے کلمہ ڈھالے جائیں گے بجتی ہوئی گت میں تیرے آیات گائے جائیں گے محراب قرات میں فقط ایک ڈھول بن جائے گا قرآن ہم نہ کہتے تھے سعادت کو ڈھکیلا جائے گا چاہے نحوست میں کتب خانے جلائے جائیں گے شہر جہالت میں زبان صرف کاٹی جائے گی دار الحکومت میں سرے اندیشہ تولا جائے گا سہنے عدالت میں بمیزان خم شمشیر برا سعادت کو ڈھکیلا جائے گا چاہے نحوست میں کتب خانے جلائے جائیں گے شہر جہالت میں زبان سست کاٹی جائے گی دار الحکومت میں سرے اندیشہ تولا جائے گا سہنے عدالت میں بمیزان خم شمشیر قرآن زبان و ملک و نسل و قوم و دین و رنگ کی خاطر زبانوں ملک و نسل و قوم و دین و رنگ کی خاطر دپو تمبورو طاؤس و عود و جنگ کی خاطر اساؤ چترو مہرو افرو اور رنگ کی بہارے ہجلو رنگین یہ ارجن کی خاطر اجی کمی پر خون برسائے گا انسان تمام ملک و نسل و قوم و دین و رنگ کی خاطر دفو تمبور و طاؤس عود و جنگ کی خاطر اساؤ چتر و مہر و افسر و رنگ کی خاطر بہارے ہجلو رنگین یہ ارجن کی خاطر زمین پر خون برسائے گا انسان تیری تسبیح کو حاضر ہے لشکر خانہ دادوں کا کہے گا
پاپی میرا تاقی کھرا کھوٹا کھرا کھوٹا ڈبو دے گا لہو میں زہر کو یہ قہر کا پتلا بشر پیغمبر شر ہے اسے پیدا نہ کر مولا یہ آل تیغ ہے اولاد پیکا لیتے ہیں اولاد پیدا ہم نہ کہتے تھے خلافت کھا رہی ہے سرکشی کے دشت میں کعبہ. غالباً ہمیں عربی زبان کی خلافت دی گئی تھی, اردو کی دی گئی دنیا کثر مور میں. خلافت کھا رہی ہے سرکشی کے دشت میں کعبہ, نیابت بن چکی ہے کوہ ایما سوز کا لاوا, بڑی ہے بڑھی ہے خوئے بد عہدی وفا پر بول کر دھاوا, امانت بخش کر جاہل کو اب کیوں ہے یہ پچھتاوا, اب کیوں ہے یہ پچھتاوا, خدا آدمی ہے سست پیما. خدا آدمی ہے ہم نہ کہتے تھے, بگڑ کر رسم تقویٰ سے خفا ہو کر شریعت سے, مساجد توڑ کر منہ موڑ کر باب ہدایت سے, صحیفے پھینک کر لو چھین کر شمع حقیقت سے, گریبان رسالت پھاڑ کر دست بغاوت سے, یہ ہوگا تجھ سے بھی دستر گرا. گریبان رسالت پھاڑ کر دست بغاوت سے, یہ ہوگا تجھ سے بھی دستر گرا. ہم نہ کہتے تھے بلے آدم سے استغفار کی اب کیوں شکایت ہے, اصول شرع سے پیکار کی اب کیوں شکایت ہے, حرم پر متصل یلغار کی خود اپنی ذات سے انکار پر اب کیوں شکایت ہے, بشر کا نفس ہے عظمان جولا. ہم نہ کہتے تھے دو بندہ آخری باتیں ہیں, یہ مرتا ہے فقط اپنی ہی مستی کے سبیتے پر, یہ مرتا ہے اپنی ہی مستی کے سبیتے پر, یہ تارے ٹانکتا ہے اپنی ہی ٹوپی کے سیتے پر, ترس کھاتا ہے یہ ظالم نہ مردے پر نہ جیتے پر, نگاہ قہر اب ہے کس لیے اپنے چہیتے پر. اپنے چہیتے پر یہ بن جائے گا ایک دن نہ فتح جان. آخری بندہ کہتا ہوں کہ فساد توا پر آتش نشاں ہونے سے کیا ہوگا, فساد توا ہمارے آپ کا بنائے گا نہیں. جی ہاں ہم نے فساد توا پر آتش فشاں ہونے سے کیا ہوگا, خمیر نفس پر قصدر دہاں ہونے سے کیا ہوگا, مزاج خاک پر نامہرباں ہونے سے کیا ہوگا, مزاج خاک پر نامہرباں ہونے سے کیا ہوگا,
الہِ جذبہ جب سرگراں ہونے سے کیا ہوگا, بشر ہے دشمن ادیان و ایمان. ہم نہ کہتے تھے عجم خاں ہے جی ہاں, ان معبودوں سے نجات پاؤ تو چلو گے اللہ کے, تب اللہ کا کبھی قیامت تک موقع نہیں آ گیا. سب سے بڑی مشکل ہے لا الہ اِیّاک نعبد و اِیّاک نستعین, یہ اِیّاک نعبد بولتے ہی نہیں, ہر جگہ ہم نشانی اپنی فروخت کرتے رہے. کیوں نہ فروخت کریں, ہمیں حاجت مند بنایا گیا, ہماری حاجت مندیوں کے امتحان ہیں, ہمارے دل کے اندر ہمارا دشمن بٹھایا گیا ہے, وہ ہر وقت کہتا ہے پلیز سم تھنگ مور. اس نے مارا ہے ہمیں, آج 500 روپے تنخواہ ہوگی, دوست نے بلایا رکھا کیا, 6 مہینے بعد میں نے یہ کم ہے 2000 پھر وہ ہو گئے انتقال کرتے وقت سم تھنگ مور. ہماری تمنا کہیں تیزی نہیں کھولتی ہے, اس کی کوئی منزل ہی نہیں ہے, یہ ہو کیا گیا انسان کو سم تھنگ مور کا. تو یہ ہم سے جو گھر چالاکی کی گئی کہ ہمیں دشمن تو ہوتی نہیں ہے, ہم خود ماں ہوئے تم دو جس کے دشمن اس کا آتما. ہے آرزو کے خوب سے ہے خوب کر کا, اب دیکھیے ٹھہرتی ہے جا کر نظر کا. برا صحیح مانا تو آپ نے, ممکن نہیں ہے ورنہ یہ چوہن نہ ہو. میں ان کے بتوں کو گرانے کے لیے آیا ہوں, چھوٹے چھوٹے ہاتھ ہیں, چھوٹے قد ہیں, اپنے تاپ پر یہ بٹھا لیا اپنا ایک دیوتا, وہ بڑے دیوتا سے واپس نہیں ہے. 52 گز کا ہے ہمارا والا, بارش کا یہ تو صحیح ہے, یہ صحیح, ہم نے اپنے اوپر قیاس کر لیا. ہم ہمارا قد بھی چھوٹا, ہمارا خدا کا قد بھی چھوٹا, ہم بھی بونے یار بھی بونا. اگر سجدوں کی خاطر گھیرائی ہم پر دو زمین سر بغیر عرض سے آئی صدا حیا پر گھوم کر بابل اٹھے یوں سر سے ہو گیا اعلان سرکاری بابا سے بہار مستیاں گھیرائی ہم پر دو زمین سر بغیر آئی سدا حیا نرمے بارہ سے موتی ہر طرف رلنے لگے آسمان پر سینکڑوں گھونگٹ کے پٹ گئے آرزو کے تیر مستی کے خلا کچھ تھے آیا گوشے امید میں جلنے لگے بھی کے طرح ہو گیا کیسی کا دل موجے طرف سے بار بار بن گیا گردو رفیق القال موسم کر دمار ایک طرح ناؤ بخد ناز و ادا پڑنے لگی تیرغاروں میں سمندر کی بنا پڑ سمندر کی بنا پڑ ہار پیدے اب سے برگے مؤثر ہو گیا آج کا دھما رقص موج سنگ کھارا آپ پا کر رشک گوہر بن گیا لشکر قطع بلاخر سمندر بن گیا ہار کو سب رشتے زلفے گلے تر مل گیا ہار کو سب رشتے زلفے گلے تر مل گیا ارے بہن کا پایا سرو سے دہر کو تر مل گیا ہار
مسکتوں سے بنی کا ہو منہ دھوتے رہے ہاں نیلمو یا تو الماس و گہر بوتے رہے خود کو آبے دند کی رفتار میں سوتے رہے پستیوں میں جمل برے تہنہیں ہوتے رہے اور پھر سے ایک طرح دل ربا پڑنے لگی ہاتھ کے کسرے معلہ کی بنا پڑے سطح پر جمنے لگی اب جل بجی یہ آن ہوئی سطح پر جمنے لگی پتھروں کی جن دھاتوں کی متائے دل نہیں مادنی ذرات سے بھرنے لگی جیب دنی مارد تخلیق میں آنے لگی خاک مبی دودھ پانی نے چلایا جس نے گل بننے لگا دودھ